گنگی ہو گئی آج کچھ زبان کہتے کہتے، ہچکچا گیا میں خود کو مسلمان کہتے کہتے، یہ بات نہیں کہ مجھ کو اس پر یقین نہیں، بس ڈر گیا خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے، توفیق نہ ہوئی مجھ کو ایک وقت کی نماز کی، اور چپ ہوا موزن آزان کہتے کہتے، کسی کافر نے جو پوچھا ہے کون سا مہینہ، شرم سے پانی ہاتھ سے گر گیا رمضان کہتے کہتے، میری الماری میں جو گرد سے اٹی کتاب کا پوچھا، میں گڑ گیا زمین میں قرآن کہتے کہتے، یہ سن کے چپ ساد لی اقبال اس نے، یوں لگا جیسے رک گیا وہ مجھ کو حیوان کہتے کہتے. Like, share and subscribe my channel, and thank you so much for watching.